وہ اجازت فرماتے ہیں میرے کام کا مقصد ہی احیاء سنت ہے، کام کا مقصد ہی احیاء سنت ہے. تین اعتبار سے، دعوت کے اعتبار سے بھی سنت پر آؤ، دعوت کے اعتبار سے بھی سنت پر آؤ، اور عبادت کے اعتبار سے بھی سنت پر آؤ، اور ضروریات زندگی میں بھی سنتوں پر آؤ. جو چیز خلاف سنت ہے اس کو پوری کوشش کے ساتھ چھوڑو، اس کو پوری کوشش کے ساتھ چھوڑو. یہ مت کہو کہ یہ فرض نہیں ہے، سنت ہی تو ہے، اس لیے کہ سنتوں کا استخفاف فرائض سے محروم کر دیتا ہے. تین لائن کا ارتداد ہے، ارتداد کے تین درجے ہیں، ارتداد کے تین درجے ہیں. سب سے پہلے معاشرہ مرتد ہوتا ہے، سب سے پہلے معاشرہ، سب سے پہلے معاشرہ مرتد ہوتا ہے، سب سے پہلے معاشرہ مرتد ہوتا ہے. معاشرے کا ارتداد یہ ہے کہ ضروریات کے پورا کرنے میں غیروں کے طریقوں کو سنت کے مقابل لایا جائے،